नादरीन, बशीर खटक मीडिया 92 के साथ। नादरीन, आज हम लाहौर के सड़कों पे आपको एक प्रोग्राम नशर करना चाह रहे हैं। चलते चलते हम आज चलते प्रोग्राम में ये पूछना चाहेंगे लोगों से कि मौलाना फजल रहमान जो 27 अक्टूबर को धरने की तैयारी में लगे हुए हैं और 27 अक्टूबर को लोगों को डी चौक इस्लामाबाद पे धरने के लिए निकालने की कोशिश कर रहे हैं, और लोगों से पूछते कि क्या धरने की सियासत आजकल भी इन्हें इस पीटीआई के दौर हुकूमत में भी कामयाब रहेगा या नहीं। लोगों का क्या राय है इस हवाले से लोगों से पूछते। आज सड़कों पे लाहौर और लाहौरी जब तक किसी धरने में किसी सियासत में मुतहरिक नहीं होते हैं तो मेरा ख़्याल है कि उस सियासत उस धरना उस सियासी जुमात की मुतहरिक होना कामयाबी से नहीं देखा जा सकते, वो कामयाब नहीं हो पाते हैं। जैसे कि आपको मालूम है कि लाहौर पंजाब के एक मशहूर और एक बड़े पॉपुलेटेड शहर है। इसमें PMLN का, पीपल पार्टी का और PTI का, ख़ास तौर पे PTI का और PMLN का, ये PMLN का ख़ासकर गढ़ समझा जाता है सियासी तौर पे। तो देखते हैं कि लोगों की राय जो कि PMLN से और PTI से आम तौर पे ज़्यादातर अटैच है लाहौर में, उनकी क्या राय, वो इस धरने में मौलाना साहब को सपोर्ट करते नहीं करते, वो इस धरने को किस निगाह से किस अल्फाज से नवाजते और किस निगाह से देखते हैं। आइए लोगों से पूछते हैं कि लोगों का क्या राय है। 27 अक्टूबर को धरने की गरज से इस्लामाबाद आ रहे और कह रहे कि मैं इतने लोगों को इकट्ठा करूँगा, इतने लोगों को इकट्ठा कर लूँगा। आपके ख्याल में ये ठीक कर रहे हैं, गलत, और आप इसको कामयाबी से देखते या कोई नाकामी के साथ? पहली बात तो ये है कि मौलाना साहब सरासर ये गलत कर रहे हैं, उनको ये काम करना ही नहीं चाहिए, और कम से कम उनको खान साहब की हुकूमत को थोड़ा सा टाइम तो देना चाहिए। अभी जो खान साहब अमेरिका के अंदर तकरीर करके आए हैं, सलूट है यार उस बंदे को कि उसने किस लेवल की तकरीर कर दी है। इनको सेंस ही नहीं है कि वो क्या काम कर रहा है और आगे हमारे फ्यूचर में हमारी आने वाली नस्लों के लिए वो कितना बेहतर हो जाएगा। मौलाना साहब जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ ये सोचते हैं कि किसी तरीके से इनकी हुकूमत गिरे और हम अपनी हुकूमत को आगे लेके आएँ जो भी मामलात हैं, क्योंकि इनके साथ वो मामला तय नहीं हो पा रहे हैं ना। मेरे ख्याल में अपने मफादात के लिए कर रहे हैं, बिल्कुल नहीं कर रहे हैं। और मौलाना साहब जो है ना वो सिर्फ़ और सिर्फ जो है ना वो सिर्फ पैसे के पीर हैं। अच्छा, मौलाना साहब पैसों की बस, और कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है मौलाना साहब का, और कुछ भी नहीं है मौलाना साहब का। वो पता नहीं उनके बारे में तो लोग ये भी कहते हैं डीजल और पेट्रोल, पता नहीं क्या क्या उनके बारे में बातें बनी हुई हैं। कमीशन वगैरह उसमें कुछ 100% है मामला सर, 100% है, सबको पता है। अब मैं ओपनली सब बातें नहीं करना चाहता। ख्याल में PPP और PMLN, खासकर लाहौर जो कि PMLN का घर समझा जाता है, आपके ख्याल में वो सपोर्ट नहीं करते ऐसे धरनों को? मेरा ख्याल है कि नहीं, ज़ाती मफाद के धरने नहीं, हाँ नहीं, ऐसे अपने ज़ाती मफाद के लिए वो नहीं सपोर्ट करते हैं। लेकिन अब ये दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, ये अपना धरना करके देख ले मौलाना साहब, इनको खुद ब खुद पता लग जाएगा क्या मामला है। मौलाना साहब 27 अक्टूबर को धरने के लिए इस्लामाबाद आ रहे और वो कहते कि मैं इतने लाख लोग इकट्ठा कर लूँगा। आपके ख्याल में इस वक्त इस टाइमिंग पे और 27 अक्टूबर का स्पेशल डेट, ये मुनासिब है मौलाना साहब के लिए कि इस तरह की धरना दे? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है 27 अक्टूबर वो दिन है जिस दिन इंडिया ने कश्मीर पे कब्ज़ा किया था। तो मेरा ख्याल है मौलाना साहब को पहले सोचना चाहिए था कि ये दिन डिसाइड ही क्यों किया। आया इसके पीछे कुछ ऐसे लोगों का हाथ तो नहीं कि ये ख़ास तौर पे ये दिन रखा गया। अगर आप मेरी पर्सनल राय पूछते हैं तो ये मौलाना साहब के पास चूँकि बहुत ज़्यादा ऑडियंस है, उनके मदरसे हैं, बहुत उनके फॉलोअर्स हैं, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन मौलाना साहब हमेशा हर हुकूमत में ही रहे हैं। आखिर ऐसा क्यों है? हुकूमत में क्यों होते हैं? कभी किसी हुकूमत के ख़िलाफ़ नहीं रहे। कल तक वो मुशर्रफ के साथ थे और नवाज़ शरीफ और ज़रदारी के ख़िलाफ़ थे, आज उनके साथ मिल गए हैं। तो उनका कोई ख़ास एजेंडा समझ नहीं आता। जो मेरी जहन में मुझे समझ आता है वो सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि उनको अपनी सीट से है। जब तक वो सीट है, उनको पैसा मिल रहा है, सब कुछ है, ज़ाती मफाद है उनका, पाकिस्तान से कोई ताल्लुक़ नहीं है। आपके ख्याल में
وہ آج کل پارلیمنٹ سے باہر ہے تو وہ اپنے آپ کو ان کرنے کے لیے یا آپ کے خیال میں اپنے سیاست کو دفنانے کے لیے آ رہے ہیں؟ دیکھیے وہ ابھی اس کا جو ہوگا وہ تو ٹائم بتائے گا کہ اس کا کیا ہوگا، لیکن فی الحال اب تک یہ ہے کہ ان کو اس حکومت سے کچھ نہیں ملا، اور شاید ان کو یہ لگ رہا ہے کہ اگر یہ حکومت اپنا ٹینیور پورا کر گئی تو ان کو کچھ نہیں ملے گا، ان کا صفایا ہو جائے گا پاکستان سے. یہ ایک خوف ہے جو ان کو لیے بیٹھا ہے. پہلے تو ان کو ہر حکومت میں وہ بے نظیر تھے تو اس کے ساتھ مل جاتے تھے، زرداری تو اس کے ساتھ مل جاتے تھے، نواز شریف تو اس کے ساتھ مل جاتے تھے. اب یہ ان کے پاس موقع نہیں رہا. اب یہ مذہبی کارڈ لٹرلی ایک یہی رہ جاتا ہے. بدقسمتی سے یہ مذہبی کارڈ ہمارے پاکستان جیسے ملک میں ہی آتا ہے. اور لوگ بھی، ان لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ مذہب صرف سیاست میں لانے کے لیے نہیں ہے. یہ مولانا صاحب تب کیوں نہیں آئے جب کوئی اسلامک پوائنٹ میں مسئلہ کھڑا ہوا تھا یا پاکستان کا کوئی اسلامک ایشوز کھڑا ہوا تھا، تب کیوں نہیں مولانا صاحب آئے؟ مولانا فضل الرحمان جو کہ 27 اکتوبر کو دھرنے کے لیے اسلام آباد آ رہے ہیں، آپ اس کے حق میں کہ نہیں وہ کامیاب ہے یا ناکام آپ کے نظر میں؟ یار دھرنے کے حق میں تو ہم نہیں ہیں، اور نہ ہی میری رائے میں مولانا صاحب کوئی اسلامی بندے ہیں کہ وہ اسلام کے لحاظ سے وہ ایسا گیدرنگ کریں. اپنی اپنی سوچ ہوتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ خان صاحب بھی جو ہماری توقعات تھی اس پہ پورا نہیں اتر رہے. کہ میرا مطلب انہیں درد ہونا چاہیے. میں ان کا بڑا فین تھا، لیکن نواز شریف سے بھی یہی اختلاف ہوا کہ وہ عوام کی بات ہی نہیں کرنے آتے. جب بیٹھ جاتے ہیں بار بار آئیں، ہمیں اعتماد میں لیں، کوئی مہنگائی کرنی ہے بتائیں لوگوں کو، یار یہ مسئلہ ہے، یہ پرابلم ہے. تو لوگ تو یہ دیوانے ہو جاتے ہیں. جو بھی لیڈر ہو جو ہمارے ساتھ لائل ہو کے چلے گا، ہم انشاءاللہ اس کے پیچھے ہیں. اس وقت مولانا صاحب کا اکٹھے ہونا میری سمجھ سے باہر ہے. باقی آپ بہتر سمجھتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک مذہبی کارڈ ہے جو کہ استعمال کیا جا رہا ہے اس وقت؟ جی وہ تو کر رہے ہیں نا، شروع سے کر رہے ہیں. انہوں نے کبھی ایسا نہیں کہ ابھی کشمیر کمیٹی کے کب سے وہ ممبر رہے ہیں، کچھ بھی نہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں سیل کر دیا ہے، وہ کر دیا. یہ ساری باتیں سمجھ سے بالا تر ہیں اس ٹائم، اس وقت. ہاں مولانا صاحب کا اس وقت لوگوں کو اکٹھے کرنا، یہ کال دینی میری سمجھ میں نہیں آ رہی. باقی جس کی آتی ہے کچھ کہا نہیں جا سکتا، اور مولانا صاحب کو بھی مرضی ہے. اس کی کامیابی اور ناکامی کا تو تب پتہ چلے گا جب 28 ہوگی یا اس کے 1-2 ہفتے بعد. لیکن بظاہر جو مولانا صاحب کچھ نکات کے اوپر دھرنا کرنا چاہ رہے ہیں تو فریڈم آف ایسوسیشن تو ہر ایک شہری کو اس کا فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ وہ اکٹھے ہوں، اپنی ڈیمانڈ سامنے لے کے آئیں. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ یہاں پہ پاکستان میں ریلیجس پارٹیز اکثر جب آتی ہیں تو وہ گورنمنٹ کو ٹاپل کرنے کے لیے وہ یوز ہوتی ہیں. تو تھوڑی سی جب تک کلیئرٹی نہیں آتی کہ ان کا ایجنڈا کیا ہے تب تک کچھ کہا نہیں جا سکتا. وہ تو کہتے ہیں میرا ایجنڈا ہے کہ آزادی مارچ. تو ابھی ہمیں بھی سمجھ نہیں آ رہا ہے، آپ لوگوں سے اسی وجہ سے پوچھے کہ آزادی مارچ کیا ہے، آپ نے اس کو کیا سمجھا؟ آزادی مارچ جو اس کی جو بظاہر لفظ سے نظر آتا ہے، آزادی کس سلسلے میں، وہ کس سے آزادی لینا چاہ رہے ہیں؟ آزاد تو پاکستان ہے آلریڈی. کہ کشمیر کی آزادی، اس حکومت سے آزادی کے سلسلے میں وہ اگر کشمیر کی آزادی چاہتے ہیں تو ان کو آزاد کشمیر میں جانا چاہیے. لائن آف کنٹرول میں جو مظالم ہو رہے ہیں وہاں جا کے لڑیں. ادروائز مجھے نہیں کوئی ایکسکیوز لگتا ان کا. کامیابی میں کچھ کمنٹ نہیں کر سکتا، لیکن یہ ہے کہ یہ ڈپینڈ کرتا ہے کیونکہ جو ہسٹری رہی ہے ہماری وہ ہمیشہ سے جو ریلیجس موومنٹس ہوتی ہیں وہ ان کا پولیٹیکل ایجنڈا ہوتا ہے. ناظرین جیسے کہ آپ نے سنا، لوگوں کے موقف سن لیے، لوگوں کے مختلف اظہار خیال آپ لوگوں نے سن لیے کہ لوگ اس دھرنے کو کس طرح سے لیتے ہیں اور اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں. اس دھرنے کو کتنا کامیاب اور کتنا ناکام لوگوں کی رائے میں یہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ دھرنا. مولانا فضل الرحمان کے بارے میں اور حکومت کے بارے میں جو آج کل عمران خان اور پی ٹی آئی کی حکومت ہے اس کے بارے میں لوگوں کی کیا رائے تھی. کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ مذہبی کارڈ استعمال ہو رہا ہے، کچھ لوگوں نے کہا کہ اگر یہ کشمیر کے ساتھ اتنے محبت کرتے اور کشمیریوں کے سینس میں آزادی مارچ کر رہے تو پھر اس کو چاہیے کہ وہ کشمیر جائے، وہ واگا بارڈر جائے، وہ باقی بارڈر جائیں، انڈیا کے بارڈرز پہ جائے اور وہاں پہ جا کے ایک محاذ پہ جائیں اور محاذ کے سینس میں انڈیا کے خلاف لڑے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ انڈیا کے ایجنٹ کے سینس میں. تو مختلف لوگوں کے مختلف رائے تھے، لیکن ہم نے جو دیکھا وہ لوگ میجورٹی میں یہ کہتے ہیں کہ یہ دھرنا ایک ناکام دھرنا ہے. یہ ایک جسٹ اپنے ذاتی مفاد کے لیے ہے، یہ جسٹ ایک مذہبی کارڈ استعمال ہو رہا ہے. تو یہ دھرنا کامیاب نہیں ہو سکتا. یہ فضل الرحمان تک محدود دھرنا ہے، فضل الرحمان کے مفاد تک محدود دھرنا ہے. اس کا اسلام سے، اس کا مہنگائی سے، اس کے پاکستان کے عوام سے، اس کا پاکستان سے اور پاکستان کی کامیابی سے اور اس کے کشمیر کے عوام سے اور ان کے ساتھ یکجہتی سے کسی قسم کا دور کا بھی کوئی تعلق نظر نہیں آتا ہے. تو بشیر خٹک، میڈیا 92 کے ساتھ کیمرہ مین مسعود الہی کو اجازت دے دیجیے. اللہ حافظ.